बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। अच्छा, पिछला जो लेक्चर है हमारा वो हमने छोड़ा था यहाँ तक इमाम गज़ाली के तसव्वुरात के ऊपर, और उसमें मैंने आपको बताया था कि इमाम गज़ाली जो हैं वो ये कहते हैं कि इल्म के बगैर हकीकत तक नहीं पहुँचा जा सकता, और अक्ल जो है वो इंसान को इल्म तक पहुँचाती है। इसके अलावा ये कि इंसान के लिए सबसे बड़ी जो फजीलत है या अहम बात है वो इल्म है। और आखिर में उन्होंने ये बताया था कि इल्म जो है वो दो तरह का होता है, इल्म महमूद और इल्म मज़मूम। ठीक है जी। इल्म महमूद के अंदर उन्होंने ये बताया था कि पसंदीदा अलूम जो हैं वो कौन कौन से हैं। वो इल्म जिसको हासिल करने से इंसान का फ़ायदा होता है और दूसरों का भी उससे फ़ायदा होता है। और इल्म मज़मूम वो है जिसके लिए इंसान के करने से या इल्म को हासिल करने से उसके लिए भी और दूसरों के लिए भी नुकसान का कोई पहलू जो है वो सामने आता है। आज हम शुरू करेंगे इमाम गज़ाली के मकासद तालीम से, यानी इमाम गज़ाली के नज़दीक तालीम का जो मकसद है वो क्या था, कि तालीम क्यों हासिल की जाए। तो इसमें तकरीबन 6 बातें ऐसी हैं जो उन्होंने हमें बताई हैं कि तालीम क्यों हासिल करनी चाहिए। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो है वो उन्होंने कहा कि मार्फत इलाही का हसूल। मार्फत का जो लफ्ज़ है इसका मतलब है तारुफ़, पहचान, शनाख्त। हाँ जी। बात कर रहे थे इमाम गज़ाली के मकासद की, तो उसमें मैंने आपको बताया कि मार्फत इलाही का मतलब है अल्लाह ताला की पहचान, शनाख्त और उसका तारुफ़ हासिल करना। तो इमाम गज़ाली के नज़दीक तालीम का सबसे जो पहला मकसद है वो ये है कि इंसान अपने मालिक, अपने खालिक की ज़ात को पहचाने, और ये तब तक नहीं हो सकता जब तक कि वो इस्लाम की जो तालीमात हैं, ख़ास तौर पे कुरान पाक की जो तालीमात हैं उनको हासिल ना करे। तो इसलिए दीनी अलूम का होना अपने खालिक व मालिक को पहचानने के लिए बहुत ज़रूरी है, और साथ ही साथ दुनियावी अलूम भी हमें जारी रखने चाहिए। दूसरा जो मकसद है उनका वो है रज़ा इलाही के आगे सर तस्लीम खम करना। इसका मतलब यह है कि जब हमने अपने खालिक व मालिक को पहचान लिया कि हमारा रब कौन है, तो अब हमने क्या करना है कि हमने उसको राज़ी करने के लिए उसकी रज़ा के आगे जो है वो हमने सर झुका देना है। क्योंकि यही होता है, अपने मालिक को राज़ी करने के लिए हम उसके आगे सर ही झुकाते हैं, उसकी ख़िलाफ़ वर्जी नहीं करते और उसकी हुक्म अदूली नहीं करते। तो इसलिए उन्होंने ये कहा कि जब हमने अपने खालिक व मालिक को पहचान लिया तो अब हम क्या करेंगे कि उसकी रज़ा के आगे सर को झुका देंगे। ठीक है जी, उसका फर्माबरदार बंदा बन जाएंगे। और जब इंसान अल्लाह ताला का तारुफ़ हासिल कर लेता है तो यकीनन वो अल्लाह की ख्वाहिशात जो हैं उनको मान लेता है और अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह ताला की ख्वाहिशात के ताबे कर देता है। अच्छा, इसके बाद है इखलाकी अक़दार का फ़रोग़। यानी जब हमने अल्लाह ताला को पहचान भी लिया, उसकी ख्वाहिशात के आगे हमने सर भी झुका दिया, तो ऑटोमेटिकली अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पे जब हम चलेंगे तो अल्लाह ताला ने जो रास्ता हमें बताया है इखलाकियात का, ठीक है, अक़दार होती हैं वैल्यूज़, यानी कि पसंदीदा बातें। तो अब हमने तालीम के ज़रिए क्या करना है कि इखलाकी अक़दार को डिवेलप करना है, उनको फ़रोग़ देना है, उनको बढ़ाना है, फैलाना है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उन्होंने भी इखलाकी तरबियत और इखलाकी अक़दार के फ़रोग़ पर बहुत ज़ोर दिया है। अब अक़दार हैं कौन सी? इसमें है जी सच्चाई, दयानतदारी, बड़ों का एहतराम वग़ैरह, और भी बहुत सी चीज़ें हैं। अमानत वग़ैरह हो जाती है, इसके अलावा दूसरों का ख्याल रखना और बहुत सी चीज़ें, रवादारी है। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये तालीम के ज़रिए हमने इनको फ़रोग़ देना है, इसको दूसरों के साथ शेयर करना है और डिवेलप करना है। इसके बाद है जी आला किरदार की तश्कील व तकमील। ठीक है, जब हम इखलाकी अक़दार को अपना लेंगे तो तालीम का अगला मकसद क्या होगा कि हमने अपने किरदार को आला व अरफ़ा मुकाम तक पहुँचाना है। ठीक है, क्योंकि जब हम तालीम के ज़रिए इन अक़दार को अपना कर अपने किरदार का हिस्सा बनाएंगे तो वो क्या चीज़ हो जाएगी, इंसान जो है वो इंसानियत के दर्जे पर फायज़ हो जाएगा, नेकी बदी में तमीज़ करने लग जाएगा, अच्छे कामों को अपनाएगा, बुरे कामों को तर्क कर देगा। और यही चीज़ें जो हैं वो तालीम के ज़रिए इंसान के अखलाक व किरदार को आला दर्जे तक पहुँचाती हैं। ये तो कुछ दीनी मामलात के हवाले से बात होगी। अब हम दुनियावी मामलात की तरफ आते हैं कि अल-गज़ाली जो हैं वो ना सिर्फ दीनी लिहाज से तालीम के मकासद मुकर्रर करते हैं बल्कि वो दुनियावी ज़रूरियात का भी ख्याल रखते हैं, और वो कहते हैं कि दीन के साथ साथ दुनिया जो है उसको भी हमने साथ लेकर चलना है। तालीम का मकसद ये भी हो कि हम इस किस्म के अलूम हासिल करें कि जो दुनियावी तरक्की, दुनियावी जो हमारे मामलात हैं उनके साथ निमटने के लिए हमारे लिए फ़ायदा मंद इल्म हो,
اور ایسا علم جو ہے وہ دین کے ساتھ ساتھ دنیا کے بارے میں بھی ہمیں بتائے اور ہم اپنے دونوں معاملات کو لے کر چلیں۔ اور اگلا ان کا جو مقصد ہے وہ ہے جی تسخیر کائنات۔ تسخیر کائنات کا مطلب ہوتا ہے کائنات کو مسخر کر لینا، انڈر کنٹرول کر لینا، یعنی کائنات میں جو چیزیں بھی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہیں ان کو اپنے استعمال میں ایسے لانا کہ اس سے انسان فائدہ حاصل کر سکے، اور صرف فائدے کے لیے ہی استعمال کرنی ہے، نہ کہ اس سے کسی کو نقصان پہنچے۔ تو کائنات کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو اسرار و رموز یعنی چھپی ہوئی چیزیں رکھی ہوئی ہیں ان کو جاننا اور بنی نوع انسان کے لیے انہیں کام میں لانا، یہ بھی تعلیم کا ایک اہم مقصد ہے، اور اسی سے ہم دنیاوی جو معاملات ہیں، کاروبار ہیں، ان کو چلا سکتے ہیں، دنیا میں رہتے ہوئے ایک اچھی اور کامیاب زندگی گزار سکتے ہیں۔ تو الغزالی نے ہمیں دین اور دنیا دونوں کے حوالے سے کچھ مقاصد بتائے ہیں کہ یہ وہ مقاصد ہیں جن کو پورا کرنے کے لیے ہم نے تعلیم حاصل کرنی ہے۔ آگے ہم ان کے نصاب کی طرف آ جاتے ہیں۔ تو نصاب کے حوالے سے جو ہے وہ الغزالی نے مضامین کی درجہ بندی کی ہے۔ انہوں نے لازمی اور اختیاری مضامین ہمیں بتائے ہیں جی۔ لازمی مضامین کا نام انہوں نے رکھا ہے فرض عین، یعنی وہ فرض جو ہر حال میں ہر مسلمان نے اس کو ضرور ہر حال میں حاصل کرنا ہے۔ اور وہ کون سی چیزیں ہیں جن کو ہم نے ہر حال میں حاصل کرنا ہے؟ آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ اسلام کے بنیادی عقائد ہیں، قرآن و حدیث ہیں، بچے کی عمر کے مطابق اسے تمام معاملات کے بارے میں بتانا، تو یہ سب چیزیں انہوں نے بتائی ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تدریج کا خیال رکھا جائے۔ اب تدریج کیا ہے جی؟ یعنی کہ درجہ بدرجہ، گریجولی بچے کی جو ایج ہے، جتنا وہ سمجھ سکتا ہے اس کے مطابق روزمرہ زندگی کے معاملات کے بارے میں اسے بتایا جائے۔ اور اس کے علاوہ قرآن، حدیث، فقہ وغیرہ جو ہیں یہ ایسے علوم ہیں جو کہ ہر مسلمان کے لیے حاصل کرنا لازمی ہے۔ اس کے بعد فرض کفایہ کی طرف آ جاتے ہیں، جس کو انہوں نے اختیاری مضامین کہا ہے۔ یہ وہ مضامین ہیں جو دنیاوی زندگی میں معاشرے کا کاروبار چلانے کے لیے بہت ضروری ہیں، اور اس میں یہ بات ہے کہ یہ ہر بندے کے لیے جاننا تو ضروری نہیں ہے، لیکن کسی ایک ڈپارٹمنٹ کے بارے میں کوئی ایک شخص، کسی دوسرے کے بارے میں کوئی دوسرا شخص، کسی تیسرے کے بارے میں کوئی تیسرا شخص، یہ جیسے جیسے جانتے جائیں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ زندگی کا کاروبار چلتا رہے گا، اس میں رکاوٹ بھی نہیں آئے گی، اور ساری چیزوں کا سب لوگوں کے لیے جاننا بھی ضروری نہیں ہوگا۔ ان میں طب ہے جی، یعنی میڈیکل کی تعلیم، ریاضی، زراعت، صنعت و حرفت، بزنس وغیرہ، پارچہ بافی، کپڑے بنانے کا جو انڈسٹری ہے، اور علم سیاسیات وغیرہ یعنی پالیٹکس، ملک کا نظام چلانا۔ تو دیکھیں اب سارے لوگ ان چیزوں میں ایکسپرٹ نہیں ہیں، اس کے باوجود ملک کا نظام چلتا ہے، کیونکہ کچھ لوگ ادھر آ جاتے ہیں، کچھ یہ والا شعبہ لے لیتے ہیں، کچھ یہ والا لے لیتے ہیں، تو ایسے کرتے کرتے جو ہے وہ معاملات چلتے رہتے ہیں۔ آگے ہم الغزالی کے طریقہ تدریس کی طرف آ جاتے ہیں جی۔ تو طریقہ تدریس کی اگر بات کی جائے تو وہ طریقے جو آج مغربی مفکرین ہمیں اپنے ناموں سے منسوب کر کر کے بتا رہے ہیں کہ یہ جی فلاں کا فارمولہ ہے، تو یہ فلاں کا میتھڈ ہے، وہ چیز جو ہے وہ آج سے کئی سال پہلے الغزالی نے ہمیں بتا دی، اور یہ وہ طریقے ہیں جو کہ علم نفسیات کے عین مطابق ہیں اور بچے کی مزاج کو مد نظر رکھتے ہوئے بنائے گئے ہیں۔ یعنی وہ کون سے طریقے ہیں جس کے تحت ایک معلم کو اپنے بچوں کو پڑھانا چاہیے۔ اب اس میں فرسٹ آف آل انہوں نے کہہ دیا کہ بچوں کے رجحانات کے مطابق تعلیم دینا، یعنی وہ تعلیم جس میں بچے کا طبعی رجحان ہوتا ہے نیچرل ایپٹیٹیوڈ، مطلب قدرتی طور پر جس چیز میں بچے کی دلچسپی ہے، وہ سبجیکٹس، وہ مضامین، وہ علوم بچے کو پڑھانے چاہیے جس کے لیے وہ خود اپنے طبعی رجحان اور ملان ہوتا ہے جھکاؤ، اور مزاج، یعنی جس چیز کے بارے میں وہ اپنا مزاج رکھتا ہے اسی طرح کی تعلیم جو ہے وہ بچے کو دی جائے۔ آگے ہے جی تدریج کا، جیسے کہ ادھر بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، یہ یہاں پہ درجہ بدرجہ، گریجولی، یعنی بچے کی عمر اگر چھوٹی ہے تو اس کے مطابق، اگر تھوڑا بڑا ہو گیا ہے تو ویسے جیسے جیسے وہ بڑا ہوتا ہے تو مرحلہ وار جو ہے وہ علم اسے پیش کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح جو ہے وہ اس حوالے سے مغربی مفکرین کے پیش رو کا مطلب ہوتا ہے آگے چلنے والے، یعنی مغربی مفکرین تو آج وہ باتیں کر رہے ہیں نا، الغزالی نے وہ باتیں بہت پہلے کر دی ہیں، اور نفسیاتی طریقہ تعلیم کی بالکل اکارڈنگ ہیں یہ سارے طریقے، اور اس کی ڈیٹیل انہوں نے اپنی کتاب احیاء العلوم میں بھی بتائی ہے کہ کس طرح سے تدریجاً بچوں کو علم دینا چاہیے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے ذہنی استعداد کے مطابق تعلیم دینا۔ اوپر ہم نے رجحان دیکھا ہے، رجحان ہوتی ہے دلچسپی، ذہنی استعداد بچے کی صلاحیت، یعنی ایک چیز میں بچے کی دلچسپی تو ہے لیکن وہ پڑھ نہیں سکتا، اس کی اتنی ایبلٹی نہیں ہے، تو یہ انہوں نے کہا کہ نہ صرف دلچسپی کو دیکھا جائے بلکہ ایبلٹی کو بھی دیکھا جائے کہ جس کام کو کرنے کی بچے میں صلاحیت ہے اسی طرح کا کام اس سے کروایا جائے، ورنہ تعلیم کے مقاصد پورے نہیں ہوں گے۔